محترم علی صاحب کراچی، السلام علیکم۔ اہل سنت دوست نے بریات فرمانے کا شکریہ۔ آپ نے پوچھا کہ کے ای ایس سی کی جانب سے بہت زیادہ ٹیکس لوگوں پر ہونے کی وجہ سے بجلی کے بل زیادہ آتے اور یہ ٹیکس غیر منصفانہ، کیا اس صورت میں کچھ دنوں یا کچھ گھنٹوں کے لیے میں اپنے بجلی کے میٹر روک سکتا ہوں یا آہستہ کر سکتا ہوں؟ محترم علی صاحب، ظاہر ہے کہ بجلی کا تار اگر آپ نکالیں گے یا میٹر میں کوئی نقص پیدا کریں گے اور یہ کی ایس سی کے یہاں جرم ہے، تو اگرچہ یہ بات بالکل درست ہے کہ ٹیکس اس کے غیر منصفانہ ہیں، لیکن ایسا کرنا اگر حکومت کے نزدیک جرم ہے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ کوئی ایسے جرم کا ارتکاب نہ کیا جائے جس سے آدمی کی عزت اور حق پر کوئی حرف آتا ہو۔ آدمی کی عزت اور ناموس سب سے بڑی قیمتی ہے۔ خدا نہ خواستہ آپ نے یہ حرکت کی اور بجلی والوں نے آپ کو پکڑ لیا، ظاہر ہے آپ عدالت میں پیش ہوں گے، ہتھکڑیاں لگیں گی، آپ کو جیل ہوگی، سزا ہوگی، جرمانہ ہوگا، اور یہ مسلمان کی شایان شان نہیں ہے۔ اس لیے کچھ پیسہ اگر زیادہ چلا جائے تو اس پر آپ صبر کیجیے، مگر ایسا اقدام نہ کیجیے جس سے آدمی کی عزت پر کوئی حرف آئے۔